نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم جزاک اللہ. اگیانات رسول مقبول پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے میں دعوت دوں گی جماعت شعبے کی سمری خان کو. یہ مشہور ہے کہ انہوں نے مراسے کو مکالمہ بنا دیا. مرزا اسد اللہ خان غالب صرف شاعر نہیں تھے, بہت اچھے نثر نگار بھی تھے. آپ نے خطوط میں بھی بڑا نام پایا. شاعر مشرق, مفکر پاکستان, مصور پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال. اردو ڈرامہ نگاری خواتین میں سب سے زیادہ جن کے ڈرامے مشہور کیے ہوئے, پسند کیے گئے, پاکستانی رائٹر حسینہ معین. حسینہ آپا کے نام سے جانی جاتی ہے. ان کے ڈرامے خواتین کو بہت پسند آتے ہیں. جدید اردو ادب کے حامی, طنز و مزاح سے بھرپور لکھنے والے, جن سے اب پولیٹیشن بھی بہت ڈرنے لگے ہیں, بڑے اچھے تجزیہ نگار بھی ہیں. انور مقصود صاحب, انور مقصود صاحب, آپ کے ہمشیرہ فاطمہ ثریا بجیا, بجیا بہت تیار ہو کر آئیں گے. تالیاں بجائیں دونوں میرے بھائیوں کے لیے, زبردست کام کیا ہے بجیا میں انور مقصود ہیں. جدید سفر نامے لکھنے والے, بہترین سفر ناموں کے خالق, جن کو بچے چاچا جی کے نام
नाम से याद करते थे। अपने बचपन में हम इनको चाचा जी कह के उनके प्रोग्राम देखते थे, सुबह का आगाज करते थे। मुस्तनसर हुसैन तारण, मुस्तनसर हुसैन तारण का जो बच्चा अपना नाम लेगा उसकी ट्रॉफी मिलेगी। मुस्तनसर हुसैन तारण साहब ने सफरनामों में बड़ा नाम कमाया। फलसफियाना अंदाज में जिंदगी के रंग बिखेरने वाले, जिंदगी की हकीकत से आशना करने वाले अशफाक अहमद बानो कुसिया, जनाब अशफाक अहमद और बानो कुसिया जिंदगी के तर्ज हक़ाइक़ को बड़े प्यारे अंदाज में पेश किया आपने। और अजीज साथियों, मैं उर्दू सचिव हूँ और मेहरबानी का मुकाबला ना हो, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है। तो आइए हम चलते हैं जमात शशु मलिक और शशु बे के तलबा और तालिबात की तरफ, जो मुकाबला बेबाज़ी में अल्लामा इकबाल के अशार के महफिल को सजा रहे हैं। जनाब अच्छे हैं लोग वही जनाब अच्छे जो आते हैं काम दूसरों के। ठहरी में किसी शदर की तरह बुलबुल था बैठा, बुलबुल था उदास बैठा। सितारों से आगे रहा और भी है, सितारों से आगे रहा और भी है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी है। हो हल्का यारा तो वरीशम की तरह नरम, हो हल्का यारा तो वरीशम की तरह नरम, हो जर हकवातिल तो फलाद है मोमिन। पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात। तू जो दुखा है अपना नादन नामन अपना नाम। कौन कहता है कि खुदा नजर नहीं आता? कौन कहता है कि खुदा नजर नहीं आता? वही नजर आता है जब कुछ नजर नहीं आता। वो मुझे दे इल्म की दौलत हमेशा, वो मुझे दे इल्म की दौलत हमेशा और उस पे अमल करने की ताकत हमेशा। कोई अंदाजा कर सकता है उसके जोरे बाजू का, कोई अंदाजा कर सकता है उसके जोरे बाजू का। निगाहें मर्दे मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। कुछ लोगों के दिलों में वाकई होते हैं सुराग, कुछ लोगों के दिलों में वाकई होते हैं सुराग। जितनी भी मोहब्बत कर लो वो खाली ही रहते हैं। नसीर सुल्तानी के गुंबद पर नहीं तेरा नशेमत, नसीर सुल्तानी के गुंबद पर तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। होना उम्मीद ना होना उम्मीद, ना होना उम्मीद, ना होना उम्मीद। ये दुनिया में बहुत कुछ है, बहुत कुछ। कोई काबिल हो तो हम शाद कहीं देते हैं, कोई काबिल हो तो हम शाद कहीं देते हैं, ढूंढने वालों को हम दुनिया भी नहीं देते हैं। दिल में खुदा का होना लाजिम है एक बार, दिल में खुदा का होना लाजिम है एक बार। सजदों में पड़े रहने से जन्नत नहीं। की वफा मोहम्मद से तूने तो हम तेरे हैं, की वफा मोहम्मद से तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लहो करम तेरे हैं। शाहीन है परवाज़ है काम तेरा, शाहीन है परवाज़ है काम तेरा। तेरे सामने आसमां और हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से। पत्थर ही टूट जाए ऐसा शीशा तलाश कर। आज़ादियाँ कहाँ अब अपने घोंसले की, आज़ादियाँ कहाँ अब अपने घोंसले की, अपनी खुशी से आना अपनी खुशी से जाना। खुदा अगर दिले फितरत शनास अता करे तुझको, खुदा अगर दिले फितरत शनास अता करे तुझको, सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा है। कायम रब इल्लत है तन्हा कुछ नहीं, फर्द कायम रब इल्लत है तन्हा कुछ नहीं। मौजें हैं दरिया में, बहौने दरिया तो शमशीर पे करता है भरोसा, काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेज भी लड़ता है सिपाही। कभी पर्वत से थककर नहीं गिरता, शानी कभी पर्वत से थककर नहीं गिरता, करता है अगर तू नहीं घबराता। अकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, अकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। की इमारतों में कहीं बंदगी नहीं, दिलों की इमारतों में कहीं बंदगी नहीं, पत्थर की मंजिलों में लोग खुदा ढूंढते हैं लोग। कुव्वते इश्क से हर पस्त को बारा कर दे, कुव्वते इश्क से हर पस्त को बारा कर दे, तहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। बूढ़ी कुकर बुलंद इतना के हर तब्दील से पहले, बूढ़ी कुकर बुलंद इतना हर तब्दील से पहले, खुदा बनने से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। हैरत है कि तालीम और तरक्की में है पीछे, हैरत है कि
تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا۔ آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، وہ باغ کی بہاریں، وہ سب کا چمچمانا۔ چھوڑ دے غلطی کو گن گن کر پڑھنا ایک بار، چھوڑ دے غلطی کو گن گن کر پڑھنا ایک بار، اس سے حساب کرنا کیا جو بے حساب دیتا کبھی ہے۔ اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردو ہے تو جس کا ہے ٹوٹا ہوا تارا۔ آتی نہیں سدائیں اس کی میرے قفس میں، آتی نہیں سدائیں اس کی میرے قفس میں، ہوتی میری رہائی اے کاش میرے بس میں۔ سے ہر پیسہ کو بنا کر دے، ہوا تیرے سے ہر پیسہ کو بنا کر دے، ذہن میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ ہماری خوشبو تو ہمیں بھی آتی ہے، ہماری خوشبو تو ہمیں بھی آتی ہے، ہمیں بھی قلبان آتے ہیں۔ کسی کافر نے تو پوچھا کون سا مہینہ، کسی کافر نے تو پوچھا کون سا مہینہ، شرم سے پانے ہاتھ سے گر گیا رمضان کہتے کہتے۔ سبق سے کرو صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، سبق سے کرو صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، دیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ یہی درد دیتا ہے تمہیں ہر شام کا سورج، یہی درد دیتا ہے تمہیں ہر شام کا سورج، مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے۔ پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلیری سے، کوئی پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلیری سے، مجھے ہو شرم تو پانی میں جا پھر۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت کو خدایا میری۔ میرے خواہشیں میری زندگی سے بڑے ہیں، میرے خواہشیں میری زندگی سے بڑے ہیں، میں آگے بڑھوں گا یہ وعدہ کرتا ہوں۔ جوانوں کو سوزے جگر بخش دے، جوانوں کو سوزے جگر بخش دے، میرا عشق میری نظر بخش دے۔ تہذیب کسی شخص، تہذیب کسی دل میں خدا کا ہونا لازم ہے ایک بار۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ مجھے امید ہے آپ سب کو مزہ آ رہا ہوگا۔ آپ سب کو بیت بازی کا مقابلہ کیسا لگا؟ تالیوں سے بتائیے کیسا لگا؟ 6A اور 6B دونوں کلاسز میں بہت زیادہ اچھی پرفارمنس دی، بٹ yes, one has to win, so the winner is 6B. A big round of applause. But don't worry, 6A and 6B all will get the certificates along with your midterm results. All right? Thank you. کامگار بہت خوب مقابلہ کیا اور اب ایک خوبصورت کلام سنانے کے لیے آ رہی ہیں جناب اشرف کی طالبہ منال طارق۔ پیچھے جائیں منال، ایک پیچھے جائیں، پیچھے جائیں اور پیچھے جائیں بس۔ آکار بنوں سود فراموش رہوں، پچھے پردہ نہ کروں میں بے غمِ دوش رہوں، پچھے پردہ نہ کروں میں بے غمِ دوش رہوں، کیوں میں ضیاءکار بنوں سود فراموش رہوں، پچھے پردہ نہ کروں میں بے غمِ دوش رہوں، نئے بلبل کے سنوں، نئے بلبل کے سنوں اور ہم وطن گوش رہوں، ہم ہوا میں بھی کوئی گل کوئی خاموش رہوں، جلتا موز میری داغ سکن ہے مجھ کو، جلتا موز میری داغ سکن ہے مجھ کو، جلتا موز میری داغ سکن ہے مجھ کو، شکوہ اللہ سے خاکم بداہن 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 ہے مجھ کو، ہے وجہ شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم، ہے وجہ شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، ساد خاموش ہے فریاد سے معمور ہیں ہم، ساد خاموش
मैं हफ्तों में की तालबा हूँ। मेरी आज की तकरीर का मौजू उर्दू ज़बान की अहमियत है। उर्दू जिसे कहते हैं तहजीब का चश्मा है। उर्दू जिसे कहते हैं तहजीब का चश्मा है, वो शख्स मुहज़्ज़िब है जिसको ये ज़बान आती है। उर्दू एक ऐसी ज़बान है जिसकी तारीख तकरीबन 700 साल पुरानी है। इसे कभी गजरी, कभी लफ्ज़ी और कभी हिंदुस्तानी के नाम से जाना गया। शाहजहां के दौर में इसे उर्दू मौला का खूबसूरत नाम दिया गया, जो आज भी जारी है। उर्दू को तहजीबी मेलजोल, मोहब्बत, भाईचारे और मजहबी रवादारी की ज़बान कहना गलत नाम होगा। हर मुल्क की ज़बान उसके कौमी तशख़्ख़ुस को उजागर करती है। उर्दू दुनिया भर में तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है। इसको ज़बानों में वही अहमियत हासिल है जो इमारतों में ताजमहल को हासिल है। ये वो ज़बान है जो सब ज़बानों के साथ मिलकर शीर और शकर हो जाती है। इसे लश्करी ज़बान भी कहा जाता है क्योंकि इसमें मुख्तलिफ ज़बानों के अल्फाज शामिल होते गए। वक्त गुजरने के साथ साथ उर्दू ज़बान में अरबी और फारसी के अल्फाज भी शामिल होते गए, और ये भी उर्दू ज़बान की खुसूसियत है कि उसने फारसी और अरबी अल्फाज को भी गले लगा दिया। मेरे नज़दीक उर्दू ज़बान का मुस्तक़बिल रोशन है। दुनिया के हर गोशे में उर्दू ज़बान को समझने वाले मौजूद हैं। इससे हमारा लगाव सिर्फ इस वजह से नहीं है कि इसमें इस्लामी सरमाया मौजूद है, बल्कि ये ज़बान हमारी तहजीब और सकाफत की आईनादार है। उर्दू की कदर करो, इसकी बातों को समझो। ये ज़बान है तहजीब और सकाफत की अमीन। हर ज़बान दूसरों तक अपने जज्बात और एहसासात पहुँचाने का जरिया होती है। हमें चाहिए कि हम अपनी ज़बान उर्दू पर फख्र करें। हमारी ज़बान जिस कदर शाइस्ता होगी, लोगों पर उतना ही अच्छा असर छोड़ेगी। हमारी तहकीकात अगर अपनी ज़बान में होगी तो वो सबको समझने में मदद देगी। हर मुल्क का ज़रिया तालीम उसकी कौमी ज़बान में होता है, इसलिए हमें भी उर्दू ज़बान में तालीम हासिल करनी चाहिए। मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इस शेर पर करना चाहूँगा। सारे आलम में खुशबू देखी, सारे आलम में खुशबू देखी, हर लम्हे में महकती उर्दू देखी। उर्दू के चाँद के हैं हवाले किरण किरण, महके हैं उसके अंबरी जैसो शिकन शिकन। सदर वाली वकार है। कोई भी ज़बान की किसी कौम की पहचान और उसकी तहजीब और सकाफत की आईनेदार होती है। ये ज़बान ही है जो लाखों के मजमे में भी
لیکن بچوں آپ کو پتا ہے کہ ہر تقریر کا ہر ایک مقابلے کا کوئی ایک جج ہوتا ہے جو ہر چیز نوٹ کر رہا ہوتا ہے. یہاں بھی ہمارے پاس ہماری جج تھی موجود جو تمام چیزیں بچوں کی نوٹ کر رہی تھی, اور میں چاہوں گی اس چاہیے بنانا کہ وہ آئے انہوں نے کیا کیا پوائنٹس نوٹ کیے وہ آ کے آپ کے سامنے بتائیں. بہت اچھا پروگرام. ان دونوں جو پارٹیسپینٹ تھے بہت اچھے طریقے سے انہوں نے اردو کو ریپرزینٹ کیا. میرے پاس بھی اردو کے الفاظ کے خزانے کچھ کم ہے تو میں انگریزی کے الفاظ استعمال کروں, اس کے لیے مجھے معاف کیجیے گا. اچھا, ہم نے یہاں پر جو بچوں کو پوائنٹس دیے ہیں وہ 3 چیزوں کے لیے ان کی خود اعتمادی, تلفظ اور ان کی صوتی اثرات, ان کی آواز اور ممکنہ نکات جو موضوع سے متعلق ہو. تو علیزہ صاحبہ نے خود اعتمادی میں 10 میں سے 10 پوائنٹ حاصل کیے. صوتی اثرات میں انہوں نے 10 میں سے 10 پوائنٹ حاصل کیے, اور ممکنہ نکات میں انہوں نے 10 میں سے 10 پوائنٹ حاصل کیے. تلفظ کا 1 پوائنٹ ان کا کم ہوا, جو انہوں نے تقریر کے دوران ایک تلفظ نہیں صحیح طریقے سے ادا کر دیا. تو اس طرح ان کے ٹوٹل پوائنٹس جو ہیں وہ 29 بنتے ہیں, 29. جہاں تک تعلیم کا تعلق ہے, خود اعتمادی کے انہوں نے 9 پوائنٹ حاصل کیے. تلفظ اور صوتی اثرات یعنی آواز کے بھی 9 پوائنٹ, اور ممکنہ نکات اور موضوع سے متعلق جو ہے انہوں نے 10 پوائنٹ حاصل کیے. اس طرح ان کے ٹوٹل پوائنٹ جو ہے وہ 28 ہوئے. تو اگر دیکھا جائے تو بہت کم ڈفرینس ہے دونوں کے درمیان, لیکن کوئی ایک جو ہے وہ اول نمبر پہ ہوتا ہے اور کوئی ایک اگر اس کا جو ہے رنر سب چیزیں ہم کر لیں. تو اس طرح علیزہ کے 29 پوائنٹس ہونے کی وجہ سے وہ یہ مقابلہ جیت گئی. اردو زبان کے پہلے ناول نگار ڈپٹی نذیر احمد تھے جنہوں نے لڑکیوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی قلم اٹھایا اور بے تحاشا ناول لکھے. ان کے لکھے ہوا شعرۂ آفاق ناول مراد العلوم سے ماخوذ ڈرامہ اکبری اکبری آج آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. تو دیکھیے اردو ڈرامہ اکبری اکبری. اکبری بٹیا, اکبری بٹیا, میں ساتھ ہی بچا رہی ہوں, گھر کا خیال رکھنا. اچھا میرا نام اسی طرح ہو کے جائیے, ہم سب کا خیال رکھیں گے. اکبری جاؤ جا کے دیکھو دروازے پہ کون آیا ہے. میں نہیں جاؤں گی, خود جاؤ. جاؤ جا کے دیکھو. میں ٹھیک ہوں. السلام علیکم جی, کون؟ ارے بٹیا, میں تمہاری ماں کی اکثر یہاں محلے میں آتی رہتی ہوں. اصل میں حج پہ گئی تھی, ابھی لوٹی ہوں تو میں نے سوچا تمہاری ماں سے بھی مل لوں. بابو جی اندر آئیے. یہ دیکھو بٹیا, میں تمہاری ماں کے تبرکات بھی لے کے آئی ہوں. شکریہ ابو جی. اچھا بٹیا, تم شربت ہی پلا دو, پیاس لگی ہے. اچھا ابو جی, میں بھول گیا. میں نہیں بنا رہی, میرا کل مکتب میں امتحان ہے. میں اکیلا ان سے باتیں کر رہی. ارے بٹیا, تمہارے سونے کے جھمکے تو کالے پڑ گئے ہیں, مجھے دے دو, میں صاف کرا کے آ جاؤں گی. اچھا ابو جی. اور یہ دیکھو چوڑیاں بھی کالی پڑ گئی ہیں, میں ویسے بھی بازار آئی ہوں, دے دو, میں دھلوا کے آ جاؤں گی. اچھا ابو جی, میں کام کرتی ہوں, میں امی اور نظری کی بھی جگہ کر دیتی ہوں, آپ وہ بھی ساتھ رکھیے. ٹھیک ہے بٹیا. یہ لیجیے ابو جی. چلو ٹھیک ہو گیا. چلو بٹیا, میں چلتی ہوں اب. ابو جی شربت. ارے بٹیا, مجھے اور بھی لوگوں کو تو تبرکات دینے ہیں نا. اچھا ابو جی, آپ کب تک آئیں گی؟ تم فکر نہیں کرو, میں کل تک آ جاؤں گی. تمہارے زندہ میرے پاس محفوظ ہے. ٹھیک ہے ابو جی. ارے اکبری, بوا جی کہاں گئی؟ بوا جی تو جلدی میں تھی, وہ چلی گئی. اور میں نے اپنی اپنا تمہارے سارے زیورات بھی دے دیے, وہ کل تک ہی آئیں گی. کیا تم نے سارے زیور انہیں دے دیے؟ ہاں تو. ارے اکبری, تم نے کیا مطلب کر دیا. ہو سکتے ہے وہ عورت دیش بدل کے آئی ہوئی ہو, اور تم نے اپنی بے وقوفی دکھا کے اس عورت کو سارے زیور دے دیے. ہے اکبری, تم کتنی بے وقوف ہو. اب ہم کیا
के अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए तशरीफ ले गए हैं। Welcome everyone. This is the third time I'm saying salam to you all today. So I hope you all liked the activity. Did you like it? आप सबको अच्छा लगा? तालियों से बताइए. Thank you, Ma'am Malika, for joining us. A big round of applause for her. जैसे भी शाइस्ता has mentioned that it is very difficult to be fluent with Urdu. Unfortunately, हम सब अंग्रेज बन गए हैं. और so wherever I use English, please forgive me for that. But I'll try कि मैं उर्दू ज़्यादा करूँ. बहुत बहुत शुक्रिया मिस नाइमा आपका कि आपने ये प्रोग्राम का इनेकाद किया. बहुत सारी तालियां मिस नाइमा के लिए और मिस जुनैरा जिन्होंने उनका बहुत साथ दिया. मिस जुनैरा बहुत बहुत शुक्रिया आपका. All the teachers, thank you very much for your participation, for your contribution and for your cooperation. Thank you very much. All the students, you did amazingly well. Clap for yourself. Because in 3 days, you people prepared, rehearsed, your parents made a huge contribution in this participation. So thank you very much once again for having a beautiful activity. So this was the Urdu one. Now very soon we'll be having other subjects activities also. So you have raised the bar actually this time, and now other subject teachers have to maintain that. So we will do it, right? Can we do it? Middle school? Yes, we can do it, and inshallah we are going to do it. Thank you. I would like to invite Ma'am Ariba to say a few words. Good morning. Well, it's a very wonderful activity, and I think ये इस तरह की activities जो है it motivates the student and tells us the importance about the subject. उर्दू तो मेरी भी कमज़ोर है, but I think कि इस ज़बान की जो सादगी है, जो इसमें एक अदब है और एक तहज़ीब है, वो शायद ही किसी ज़बान में हो. And I got to know इसकी importance when I was doing my O levels and when I took it in my A levels too. तो उसमें जब ये ड्रामाज, ये प्लेस और जब ये डिफरेंट शेर व शायरी जब पढ़ी तो समझ आई कि कितनी खूबसूरत है ये ज़बान. थैंक यू मिस नाइमा, मिस जुनैरा. बहुत अच्छा शो